अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप आप खैरियत से होंगे। दिस इज़ मी सरदार अली जाफ़र ख़ान और मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ आज के एक बहुत ही स्पेशल पॉडकास्ट के साथ। आज का पॉडकास्ट इज़ स्पेशल बिकॉज़ ऑफ मैनी रीज़न्स। आई हैव अ पर्सन विद मी जो सिर्फ सियासतदान नहीं है, हमने उनकी ज़िंदगी के बहुत सारे पहलुओं पे बात करनी है, जिनमें से वो एक बहुत ही आला मकाम के शिकारी भी हैं, उस पे भी बात करनी बहुत ज़रूरी है। ज़मींदार भी हैं एंड देन पॉलिटिक्स में ही हैज़ अ वेरी फाइन करियर सो फार एंड इंशाल्लाह होपफुली आगे भी। मेरे साथ मौजूद हैं सैयद समसाम अली शाह बुखारी साहब। सर, थैंक यू वेरी मच फॉर टेकिंग आवर टाइम। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये कि वेन एवर आई टॉक अबाउट समवन, मेरी कोशिश ये होती है टू अंडरस्टैंड कि क्या थॉट प्रोसेस होता है वंस अ पर्सन इज़ ग्रोइंग अप, आपके जो डिसीजंस होते हैं उनका क्या थॉट प्रोसेस होता है। सो यू एंटरिंग इनटू पॉलिटिक्स, यू कमिंग इनटू पॉलिटिक्स, एक्टिव पॉलिटिक्स। सबसे पहले स्टार्ट करना चाहूँगा आपके बचपन से। ताल्लुक़ आपका ज़मींदार घराने से है, उसके साथ साथ सिर्फ ज़मींदार घराना नहीं, आपके बुज़ुर्गों का एक बहुत मकाम है, एक नाम है, और एक बहुत बड़ी आपकी जो है वो पीरी मुरीदी का एक सिलसिला है, और बहुत सारे मुरीदैन जो हैं वो आपकी बहुत ज़्यादा इज़्ज़त भी करते हैं और अकीदतमंद की तादाद काफ़ी ज़्यादा है। थोड़ा सा बताएं करमा वाली के बारे में कि करमा वाला इज़ मतलब इस गद्दी के बारे में बताएं, अकीदतमंदों के बारे में बताएं, सिलसिला ये क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा लोगों को गाइड करें। Bismillahirrahmanirrahim. Thank you, Jafar. And actually, it's a special program for me because I am doing this program with someone who is very dear to me, Sir. and that too for many reasons. सर प्लेजर। तो मैं जाफर बेटा ये कहूँगा कि देखो मेरे लिए तो टू बी ऑनेस्ट ये अल्लाह का करम होता है कि उसको किसी ऐसे घर में पैदा कर दे कि जहाँ पे लोग इज्जत करते हैं। उसमें बंदे का तो अपनी तो कोई बात नहीं। तो एक सूफिया के घराने से हैं और मेरे दादा हज़रत सैयद मोहम्मद इस्माइल शाह बुखारी, उनकी फॉलोइंग ऑल्दो इट्स मोर देन इट्स ऑलमोस्ट 60 ईयर्स नाउ उनको दुनिया से तशरीफ़ लेके गए हुए, मगर उनकी जो ज़िंदगी गुजरी और आज भी जो लोग पूरी दुनिया में, नॉट जस्ट इन पंजाब और नॉट जस्ट इन पाकिस्तान, पूरी दुनिया में जो उनकी फॉलोइंग है, जो उनका तरीक़ाकार है, तो वो उनकी उस रूहानी तालीमात की वजह से। तो सिलसिला हमारी दरगाह का नक्शबंदिया है और जो हमारा सिलसिला नस्ब है वो मेरे पे अब 47th जनरेशन है हज़रत अली के साथ, माशाल्लाह। तो और अभी तक जो है जो सादात घरानों का अंदाज़ा होता है कि अभी तक मेरी ज़ात की हद तक वो नजीबुल तरफ़ैन जो है वो माशाल्लाह अभी तक कायम है, बल्कि मेरी बच्चों तक भी माशाल्लाह। तो अर्ज़ ये है कि ये सारी चीज़ें वो है जो अल्लाह ताला आपको अता करता है, इस पे हमारा तो कोई इख्तियार नहीं ना, आपको कहाँ पैदा करे क्या ना करे। हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि जिस घर में पैदा हुए हैं, जिस घराने में पैदा हुए हैं, अगर उसकी इज्जत में इजाफा नहीं कर सकते अपनी बेइल्मी की वजह से, अपनी शॉर्ट कमिंग्स की वजह से, तो कम से कम ये कोशिश करें कि उसमें कमी ना होने दे। तो वो अब देखिए, आई हैव गॉट मोर ग्रेज देन ब्लैक, तो उसमें अपनी तरफ से कोशिश ये की है। अब कामयाब हुआ हूँ या ना नहीं हुआ हूँ उस पर तो ओनली पीपल कैन जज, बट मैंने कोशिश ये की है कि मेरी वजह से मेरे बुजुर्गों के नाम पे कोई हर्फ ना आए। और ऑल्दो जब आप टावरिंग पर्सनैलिटीज के बच्चे होते हो या उनकी औलाद में से होते हो तो इट्स वेरी हार्ड टू कीप इट अप, क्योंकि लोग आपको जज आपके घर से ही करते हैं। तो अगर मेरे दादा की रूहानियत या उनके साथ को मुझे जज करेगा तो आई एम नोबडी, आई एम नॉट इवन ए मिनू। मगर ये है कि उसमें कम से कम इतना हो जाए कि कम से कम मैं ये कह सकूं कि मैं उनकी औलाद में से हूँ। क्या बात है, बहुत अच्छी बात है। आपने अभी जिक्र किया, आई एब्सोल्युटली एग्री। एंड सॉरी, आप पूछ रहे थे तो सिलसिला नसब हमारा इस तरह है, तो जितने भी नकवी उल बुखारी सादात हैं, हमारा हेडक्वार्टर बरे सगीर पाको हिंद में उच्च शरीफ है। अच्छा। मगर फिर हज़रत जलालुद्दीन सुरख बुखारी रहमतुल्लाह अलैह से आगे गए हज़रत मखदूम जानिया जहाँ गए, और चलते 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 मेरे अबाओ अजदाद, फिर हम उच्च शरीफ से चलते चलते सतलुज के किनारे, तो ज़िला फिरोजपुर इंडिया में 300-400 साल हमने गुजारा है। अच्छा। और फिर पार्टीशन में फिर बहुत बड़े काफिले के साथ मेरे दादा का काफिला जो है उस जमाने में 47 1 लाख आदमी से ज्यादा था। और फिर हम फिरोजपुर
جو اس کی میجورٹی ہے وہ عقیدت مندوں جی زیادہ تھی کیونکہ لوگ بہت اکٹھے ہو گئے تھے پہلے وہاں فیروز پور میں. تو یہ جو گاؤں ہمارا اب ہے یہاں پہ چکوک تھے, تو ہمیں پھر جو پراپرٹی الاٹ ہوئی اور جو گھر الاٹ ہوا, اس کا بھی ایک ہسٹوریکل فیکٹ ہے کہ یہ سر گنگا رام کا گھر تھا جس گھر میں ابھی یہ ہمیں وہ کیونکہ اتنا پرانا ہو گیا تھا گرانا پڑا, 1906 کا بنا ہوا تھا, تو یہ ہمیں الاٹ ہوا. اس چک کا نام تھا 56-2L. مگر ہمارا جو انڈیا کا گاؤں تھا اس کی نسبت سے وہ 56-2L کو کوئی نہیں جانتا, اس کا نام کرما والا ہو گیا. پھر وہ حضرت صاحب کی عقیدت مندی اور ان کا جو دینی خدمات کی اس کی وجہ سے کرما والا سے حضرت کرما والا ہو گیا. سو دیٹس ہاؤ اٹ از. سو ابھی جو اکاڑا میں اب تو بیسیکلی اٹس اکاڑا بیکاز ہم میونسپل کی حدود کے اندر ہے, اٹس 56-2L, لیکن وہ جانتا کوئی نہیں, سب حضرت کرما والا ہی کہتا. الحمدللہ یہ بڑی اللہ کی کرم نوازی ہے کہ لوگ اتنی محبت کرتے ہیں, اتنا اس گھر کا مقام ہے, اور اللہ سب کی عزتیں قائم رکھے. جس طرح آپ نے بولا میں اس بات سے اگری کرتا ہوں, بڑا ڈیفیکلٹ ہے ایک بڑی فیملی میں اگر آپ اپنا ایک انڈیپینڈنٹ نام بنانا چاہتے ہیں تو بہت مشکل ہو جاتا ہے. اب دیکھیں ود نو آفینس, سارے پرانے گھرانے ایگزسٹ تو کرتے ہیں لیکن ان کی نیکسٹ جنریشن اس چیز کو اچھے طریقے سے کیری کر جائے, یہ ایک علیحدہ. جعفر میرے سے تو سارے بہتر ہے یار, میں نہیں ایسی کوئی بات نہیں, آپ اپنے یہ آپ ہمبل ہیں اس لیے ایسے بول رہے ہیں. بٹ میں یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ اپنی ذات پہ کمنٹ کر سکتا ہوں کسی پہ نہیں, بٹ گروئنگ اپ یوزلی بڑی فیملی میں بچے پڑھائی کی طرف کوئی توجہ نہیں دیتے. آپ کی سچویشن میں تھوڑا سا سچویشن ڈفرینٹ ہے, اینڈ ایز فار ایز آئی نو یو ڈن ماسٹرز ان انگلش لٹریچر. یس آئی ڈیڈ. سو یہ کیسے رجحان بنا فرام سچ اے براٹ اپ, ایک اتنی اعلیٰ تعلیم کیسے مطلب رجحان آپ کا بنا ٹوورڈز ایجوکیشن؟ میں ان اے وے دیکھیں آئی لاسٹ مائی فادر ایٹ اے ویری ینگ ایج. آئی واز ان ارلی ٹینز. ارلی ٹینز اینڈ بینگ اولڈسٹ, بھائی میرا میرے سے 4-5 سال چھوٹا تھا, اور بینگ اولڈسٹ اٹ واز ہارڈ. اور والدہ پردہ دار تھیں اسٹرکٹلی, اور ان کی تعلیم جو تھی وہ بھی عربی فارسی اردو والی تھی, دینی تعلیم زیادہ, دینی اور دینی کے علاوہ بھی زبانوں میں یہی تھا. اور جو پردہ دار ہونے کی وجہ سے تو پھر ذمہ داری کو سنبھالنا, یہ کرنا وہ کرنا, تو اپنے حصے کی مشکلات تو میں اس لیے نہیں کہوں گا, جب اللہ آپ کو اس سے گزار دیتا, مشکلیں کوئی نہیں ہوتی, ایک وقت تھوڑا سا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ گزار دیتا ہے. آئی ڈونٹ بلیو ان مشکل, نہیں آزمائش تو پیغمبر نہیں دے سکتے, بس اللہ نے گزار دیا. بٹ ٹھیک ہے, اس میں کچھ ہوتی ہیں, آپ کو صبح شام آپ کے فرق ہوتا ہے ادھر. تو بہرحال یہ ہے کہ اس میں کر کے تو میرے ایسے ذہن میں آ گیا, کیونکہ میرے والد ہمیں چاہتے تھے کہ پڑھائی کی طرف بھی توجہ دیں, یہ دیں, تو ڈیپ ٹریک نہیں ہوئے. حالانکہ اس زمانے میں جب پڑھتے تھے اتوار کی چھٹی ہوتی تھی, پھر وہ ضیاء الحق کا دور آ گیا تو جمعے کی چھٹی ہو گئی, تو پھر دوبارہ خیر اتوار پہ دوبارہ جب گئی اس وقت تو ہم فارغ ہو چکے تھے. تو اس میں یہ ہے کہ میں, آپ یقین کیجئے کہ ایوری ویکینڈ آئی یوز ٹو گو ٹو ولیج, گاؤں اپنے, اور اٹ واز ناٹ ایزی بٹ اٹ از ناؤ because of the roads and all that. And I used to go and I used to rather tried to look after my lands. میں کہنے لگا تھا used to look after, but then I think the proper wording is that rather tried to look after my lands. And at the time مجھے پڑھائی سے کبھی مجھے ایسا ہوا نہیں کہ میں I always wanted کہ کچھ نہ کچھ بندے کو کرنا چاہیے. And from the heart of my heart, first I wanted to become a doctor, which I could have easily done. I'm sure. And then I thought that I may appear for a competition exam, which I didn't. Because ایک پھر ارلی شادی ہو گئی والدہ کا یہ کر کے, لیکن یہ وہ تعلیم میں تو اس کو مسئلہ نہیں پڑا, لیکن I was still studying. تو اس میں ہو گئی, اور میری والدہ نے, میری فیملی نے, میری وائف نے میرے ساتھ انہوں نے مجھے سپورٹ ہی دی, مجھے کوئی انہوں نے پریشانی نہیں پیدا ہونے دی. تو یہ اللہ کا شکر ہے کہ اس طرح پھر سارا کچھ پورا ہو گیا. یہ جو آپ کی جرنی تھی, آپ کی انسٹیٹیوشنز کی اگر بات کریں, سو یو اسٹارٹڈ فرام لائک وچ انسٹیٹیوٹ, اور پھر I ended up in the government college. And for a short time I started in Atchison, and then I went to St. Mary's. Okay.
اینڈ اس کے بعد یو وینٹ ٹو جی سی اور پھر گورنمنٹ کالج سے آپ نے ماسٹرز کیا ان انگلش وہ لٹریچر. میں نے بعد میں کیا. میں نے لیفٹ اٹ آفٹر گریجویشن. اوکے, وہ پھر تھوڑا پھر آپ نے گیپ کے بعد یو کیم بیک اینڈ دین آپ. اچھا, جو آپ کا پالیٹکس کا ہے, آپ نے ویسے ابھی شوق کی بات کی کہ پڑھائی کی طرف آپ کا نیچرل انکلینیشن بھی تھا. آپ کے جو 3 مین شوق ہیں جن کا مجھے علم ہے, یا فرام دا لٹل ریسرچ دیٹ آئی ڈیڈ, آپ کو شکار کا شوق your ہے. father knows me inside out, so I don't know. That's the research I was talking about. Research or not. But اس میں آپ کو ایک شوق آپ کو پڑھنے کا بھی, you're fond of reading as well. Yes. You're fond of reading. Yes. And جو یہ سارا ہے اس سلسلہ, اس میں اگر میں یہ کہوں کہ what was that changing moment جہاں پر آپ کو یہ ضرورت فیل ہوئی کہ مجھے سیاست کی طرف رجحان کرنا چاہیے.